بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد محترم ناظرين السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعدے کے مطابق دعات الی اللہ کے لیے رہنما خطوط اس عنوان پر کچھ نئی باتیں لے کر حاضر خدمت ہوئے ہیں. اس نشست میں انشاءاللہ ہم یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ داعی کی وہ کون سی صفات ہیں جو اعلیٰ اخلاق تک اسے پہنچاتی ہیں، لوگوں کو اس کا گرویدہ بناتی ہیں اور اسے اپنی دعوت میں کامیاب بناتی ہیں. انشاءاللہ اس نشست میں اس موضوع کے تحت پانچ صفات آپ کے سامنے رکھی جائیں گی. پہلی صفت، داعی اعلیٰ اخلاق کا حامل ہو. داعی برائیوں سے، گناہوں سے اور ہر طرح کی بدخلقی سے دور ہو، اپنے آپ کو پاک رکھتا ہو. اللہ رب العالمین نے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر دوسری وحی نازل کی تو یوں فرمایا، یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر وثیابک فطہر والرجز فہجر ولا تمنو تستکثر ولربک فاصبر. 29واں پارہ سورہ مدثر. اے مدثر، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو خطاب کیا گیا کہ آپ گھبراہٹ کی وجہ سے چادر اوڑھے گھر میں آرام فرماتے، اے چادر اوڑھنے والے اٹھو اور اللہ کے نافرمان بندوں کو اپنے رب کے عذاب سے، اس کی نافرمانی کے نتیجے سے آگاہ کرو، ڈراؤ، اپنے رب کی بڑائی بیان کرو، اپنے کپڑوں کو پاک رکھو، صاف رکھو. کون سے کپڑے؟ جو ظاہری کپڑے ہم جسم پر پہنتے ہیں یہ ہر آدمی صاف رکھتا ہے. اللہ تعالیٰ کہنا چاہتا ہے اپنے دل کے کپڑوں کو صاف رکھو، یعنی عقیدے کو صاف رکھو، اپنے خیالات کو صاف رکھو، اپنی آنکھوں کو صاف رکھو، اپنے تصورات کو صاف رکھو، اپنے جذبے کو صاف رکھو، اپنے اخلاق کو صاف رکھو، اپنی عادتوں کی صفائی کرو، یہ ضروری ہے. اللہ رب العالمین نے دوسری ہی صورت میں یہ فرمایا، وثیابک فطہر والرجز فہجر. پہلے کہا صفائی اختیار کرو اور پھر کہا بتوں سے دور رہو، بتوں کی گندگی سے دور رہو. یعنی ان دو آیتوں میں اللہ نے عادات، اخلاق، کردار، اطوار کی طرف رہنمائی پہلے فرمائی اور شرک کی گندگی سے دور رہنے کی طرف رہنمائی بعد میں فرمائی. پھر فرمایا کہ کسی پر احسان کرو تو اس سے زیادہ کے لالچ کی نیت سے احسان نہ کرو اور اپنے رب کی خاطر صبر کرو. ضروری ہے کہ دائی اعلیٰ اخلاق کا حامل ہو. صحیح مسلم کی روایت ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سے ایک تابعی نے پوچھا، کیف کان خلق النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق کیسے تھے؟ عائشہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا، کیا آپ قرآن نہیں پڑھتے؟ جو کچھ قرآن میں ہے وہی آپ کے اخلاق تھے. قرآن میں کیا ہے؟ قرآن میں ہے مثلاً، وَسَارِعُوا إِلَى مَغْفِرَةٍ مِّن رَّبِّكُمْ وَجَنَّةٍ عَرْضُهَا السَّمَاوَاتُ وَالْأَرْضُ أُعِدَّتْ لِلْمُتَّقِينَ الَّذِينَ يُنفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِمِينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ وَاللَّهُ يُحِبُّ الْمُحْسِنِينَ وَالَّذِينَ إِذَا فَعَلُوا فَاحِشَةً أَوْ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ ذَكَرُوا اللَّهَ فَاسْتَغْفَرُوا لِذُنُوبِهِمْ وَمَن يَغْفِرُ الذُّنُوبَ إِلَّا اللَّهُ وَلَمْ يُصِرُّوا عَلَى مَا فَعَلُوا وَهُمْ يَعْمَلُونَ. اس جنت اور اپنے رب کی مغفرت کی طرف دوڑو، اپنے رب کی مغفرت اور جنت کو جلدی سے جلدی حاصل کرنے کی کوشش کرو. کون سی جنت؟ جسے متقیوں کے لیے تیار کیا گیا ہے. اور یہ متقی کون لوگ ہیں؟ جو خوشحالی میں، تنگ حالی میں اللہ کے راستے میں خرچ کرتے ہیں، جو غصہ پی لیتے ہیں، برداشت کر جاتے ہیں، صبر کر لیتے ہیں، انتقام نہیں لیتے، لوگوں کو معاف کر دیتے ہیں، اور ایسے ہی اچھے لوگوں سے اللہ محبت کرتا ہے. اور یہ وہ لوگ ہیں کہ اگر ان سے کوئی گناہ ہو جائے یا اپنے اوپر ظلم ہو جائے تو فوراً اللہ کو یاد کرتے ہیں، اپنے گناہوں کی بخشش مانگتے ہیں، اور جانتے بوجھتے ہوئے
یہ کسی بھی گناہ اور نافرمانی کے کام پر اڑے نہیں رہتے. چوتھے پارے سورہ آل عمران کی آیتیں. اور کیسے اخلاق؟ 19ویں پارے سورہ فرقان میں اللہ فرماتا ہے وَعِبَادُ الرَّحْمَنِ الَّذِينَ يَمْشُونَ عَلَى الْأَرْضِ هَوْنًا وَإِذَا خَاطَبَهُمُ الْجَاهِلُونَ قَالُوا سَلَامًا. اللہ کے بہترین بندے تو وہ ہیں جو زمین میں تواضع کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ، وقار اور اطمینان کے ساتھ چلتے ہیں، اکڑتے نہیں ہیں، زمین میں تواضع اختیار کرتے ہیں. زمین والوں کے ساتھ رحمت، نرم دلی، شفقت اور تواضع کا معاملہ فرماتے ہیں. اور اگر کبھی جاہل ان سے خطاب کریں، جاہل ان کی شان میں گستاخی کریں، جاہل ان کے ساتھ بے ادبی کریں، جاہل ان کو ستائیں، تکلیف دیں، تو یہ ان کی تکلیف کا جواب برائی سے نہیں دیتے بلکہ سلام کہہ کر وہاں سے صفائی کے ساتھ گزر جاتے ہیں. اور کیسے اخلاق تھے؟ اللہ فرماتا ہے 9واں پارہ سورہ اعراف خذ العفو وامر بالعرف واعرض عن الجاہلین. آپ معافی کو لازم پکڑیے، لوگوں کو معاف کرتے چلیے، بھلائیوں کا حکم دیتے رہیے اور جاہلوں کو درگزر کیجئے، جانے دیجئے، ان کے منہ نہ لگیے، ان سے انتقام بھی لینے کی کوشش نہ کیجئے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ سب اخلاق تھے جن کی عائشہ رضی اللہ عنہ نے مختصراً یوں تعریف فرمائی کہ جو کچھ قرآن میں ہے وہ آپ کے اخلاق تھے. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کے الفاظ ہیں کان خلقہ القرآن. اور آپ کے یہی وہ اخلاق ہیں کہ جن پر اللہ تعالیٰ نے آپ کی تعریف کی اور آپ کو وہ خطاب دیا جو قیامت تک انشاءاللہ پڑھا جاتا رہے گا. اللہ نے فرمایا وَإِنَّكَ لَعَلَى خُلُقٍ عَظِيمٍ. 29واں پارہ سورہ قلم. بے شک آپ اخلاق عالیہ پر فائز ہیں، اخلاق کے سب سے اونچے درجے پر فائز ہیں. لہذا ناظرین کرام، ضروری ہے کہ داعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے مطابق اعلیٰ اخلاق کو اپنائے، اعلیٰ اخلاق کا حامل ہو. اس لیے کہ انسان کے اخلاق جتنے زیادہ اونچے ہوں گے، جتنے زیادہ اچھے اور بہترین ہوں گے، اتنا ہی زیادہ اس کی دعوت کامیاب ہوگی، لوگ اس کے پاس آئیں گے اور وہ اپنے اخلاق کے ذریعے لوگوں کے دل جیتے گا. اپنی نرمی، اپنی تواضع، اپنے صبر، اپنے حلم، اپنے عفو اور اپنے غصے پینے کی صفت کی وجہ سے وہ لوگوں کے دلوں میں گھر کرتا جائے گا. اور لوگ جب یہ دیکھیں گے کہ ہماری جہالت کے باوجود یہ شخص خاموش رہتا ہے، ہماری برائیوں کے باوجود یہ شخص اس کو معاف کر جاتا اور پی لیتا ہے، تو پھر ایسی صورت میں لوگ اس کی بات سننے کے لیے آمادہ ہوں گے، لوگ اس کے قریب آئیں گے، لوگ اس سے دور نہیں بھاگیں گے. اسی بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ عز و جل فرماتا ہے فَبِمَا رَحْمَةٍ مِّنَ اللَّهِ لِنْتَ لَهُمْ وَلَوْ كُنْتَ فَظًّا غَلِيظَ الْقَلْبِ لَنْفَضُّوا مِنْ حَوْلِكَ. چوتھا پارہ سورہ آل عمران. یہ اللہ کی رحمت ہے کہ آپ ان سب لوگوں کے لیے نرم ہیں، یعنی آپ کے اخلاق نے ان لوگوں کو اپنا گرویدہ بنا رکھا ہے، وہ آپ کے شہدائی ہیں، تو یہ آپ کے اخلاق کی وجہ سے ہے اور یہ آپ پر اللہ کا فضل اور اس کی رحمت ہے. اگر آپ سخت دل ہوتے، سخت زبان ہوتے، فظاً غلیظ القلب، سخت مزاج، سخت زبان، سخت دل ہوتے، تو یہ لوگ آپ کے پاس نہ آتے بلکہ آپ کے پاس سے بھاگ جاتے. تو ضروری ہے کہ داعی اخلاق عالیہ سے متصف، داعی اخلاق عالیہ کا حامل ہو، اس کے اخلاق معاشرے کے تمام لوگوں کے اخلاق سے بڑھ کر ہو. اگر ایسا نہیں ہوتا ہے تو پھر اس کی دعوت کو کامیابی کی ضمانت نہیں دی جا سکتی. اور داعی کے لیے یہ بہت ہی افسوس، شرمندگی کی بات ہوگی کہ صرف بدخلقی کی وجہ سے، مزاج کی ترشی، تندی اور تیزی کی وجہ سے اس کی دعوت قبول کرنے سے لوگ بھدکنے لگ جائیں. تو اے داعی، ضروری ہے کہ تو اپنے اندر اچھے اخلاق پیدا کر، ہم سبھی کے اندر اچھے اخلاق ہوں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پاکیزہ سیرت کی جھلک ہو، تبھی حقیقی معنوں میں ہم دعوت کا کام انجام دے سکیں گے. دوسری صفت جو اعلیٰ اخلاق پر داعی کو بٹھاتی ہے اور اس کی دعوت کو کامیابی تک پہنچاتی ہے وہ ہے امانت داری. امانت داری اتنی زیادہ اہم ہے کہ اللہ عز و جل نے جس فرشتے کے ذریعے قرآن کریم، اپنے کلام، اپنی کتاب کو ہم انسانوں تک پہنچایا، اس فرشتے کی صفت ذکر کی اور کہا کہ وہ فرشتہ جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کلام نازل کیا وہ امانت دار ہے،
إنه لقول رسول كريم ذي قوة عند ذي العرش مكين مطاع ثم أمين. تیسواں پارہ سورہ تکویر کہ بے شک یہ کلام بہت ہی عزت والے فرشتے کا کلام ہے، یعنی اللہ نے اپنے کلام کو ان کی زبان سے تم تک پہنچایا ہے. وہ فرشتہ طاقتور ہے اور عرش والے کے یہاں اس کا بہت بڑا مقام اور مرتبہ ہے، سب اس کے مطیع اور فرما بردار ہیں اور وہ خود امانت دار ہے، خیانت نہیں کرتا. اللہ رب العالمین نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کی یہی صفت 19 پارے سورہ شعراء میں بھی بیان کی ہے، فرماتا ہے نزل به الروح الامین علی قلبك لتكون من المنذرین بلسان عربی مبین. بے شک یہ قرآن جبرائیل جو روح الامین ہیں، جو ایسی وحی لے کر آتے ہیں جس سے انسانوں کو زندگی ملتی ہے اور وہ امانت دار بھی ہیں، وہی قرآن کریم لے کر نازل ہوئے ہیں. انہوں نے آپ کے دل پر قرآن کریم کو اتارا تاکہ آپ لوگوں کو اللہ سے ڈرانے والے بن جائیں، اور یہ قرآن صاف صاف عربی زبان میں نازل کی گئی کتاب ہے. یہ ہے امانت داری کی اہمیت کہ اللہ عزوجل نے اپنی کتاب کے، اپنے کلام کے نزول کے لیے جس فرشتے کو چنا، اس فرشتے کو اس نے امین کا لقب دیا ہے، اور جس انسان کو اس کلام کے لیے چنا گیا اس انسان کو بھی امین کا لقب دیا گیا ہے. اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہیں وہ کہ نبوت سے پہلے مکے والے آپ کو امین کہتے تھے، آپ کو صادق کہتے تھے، آپ کی امانت داری ہر طرف مشہور تھی، لوگوں نے کبھی بھی آپ کے تعلق سے خیانت کا، دھوکہ دھڑی کا، وعدہ خلافی کا، چوری کا شک بھی نہیں کیا. یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب لوگوں کو اسلام کی دعوت دی تو گرچہ لوگوں نے آپ کی دعوت کو قبول نہیں کیا، آپ کے دشمن بنے، آپ کے مخالف بنے، آپ کو تکلیفیں دیں، پریشانیوں میں مبتلا کیا، اس کے باوجود جب امانت رکھنے کی بات آتی تو سب سے پہلے نظر نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ہی جاتی تھی. وہ جانتے تھے کہ یہ ایسا شخص ہے جو اللہ کے اس کلام پر ایمان رکھتا ہے. وَلَا يَجْرِمَنَّكُمْ شَنَآنُ قَوْمٍ عَلَىٰ أَلَّا تَعْدِلُوا اِعْدِلُوا هُوَ أَقْرَبُ لِلتَّقْوَىٰ وَاتَّقُوا اللَّهَ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا تَعْمَلُونَ. کسی بھی قوم کی دشمنی، بغض یا نفرت تمہیں اس بات پر نہ ابھارے کہ تم انصاف کا راستہ چھوڑ دو، انصاف کے راستے سے بھی تک جاؤ، ایسا نہیں ہونا چاہیے، بلکہ ہر حالت میں ہمیشہ ہر ایک کے ساتھ انصاف اور عدل کا معاملہ کرتے رہو. یہی تقویٰ سے قریب ترین بات ہے. اور اللہ سے ڈرتے رہو، تم جو بھی کرتے ہو یقیناً اللہ اس کی پوری پوری خبر رکھتا ہے. ذرا یاد کیجئے وہ واقعہ جب کفار مکہ ایک دوسرے کے خون کے پیاسے ہو رہے تھے، قریب تھا کہ ان کی تلواریں نکل جائیں اور اللہ رب العالمین کے گھر میں، اللہ کے گھر کو بنانے کے نام پر ان میں خون کی ندیاں بہ جائیں. خانہ کعبہ کی تعمیر ہو رہی ہے، دیواریں وہاں تک اٹھ چکی ہیں جہاں حجر اسود کو لگایا جانا ہے. اب ہر قبیلہ یہ چاہتا ہے کہ یہاں تک تو ہم سب شریک رہے، لیکن حجر اسود جو جنت کا پتھر ہے اسے اس کی جگہ پر نصب کرنے کا شرف ہمیں حاصل ہو، کوئی اور اس شرف میں ہمارا شریک نہ ہو سکے. اختلاف بڑھتا گیا بڑھتا گیا، حتیٰ کہ لڑائی جھگڑے کی شکل اختیار کر لی، اور قریب تھا کہ ان کی تلواریں نکل جائیں اور اللہ کے حرم میں لوگوں کا خون بہ جائے. ایسے وقت اللہ نے ان میں سے ایک شخص کے دل میں بات ڈالی اور اس نے یہ کہا کہ لڑائی جھگڑے کا کوئی فائدہ نہیں، ہم ایسا کرتے ہیں کہ حرم میں ہی رات گزاریں گے، کل صبح سب سے پہلے جو شخص اللہ عز و جل کے گھر میں حرم مکی میں داخل ہوگا ہم اسی کی بات مانیں گے، وہ جو بھی فیصلہ کرے گا ہم اس پر راضی ہو جائیں گے. سب نے اس کی بات کو مان لیا. دیکھیے اللہ رب العالمین کی نوازش کہ صبح اندھیرے صبح سویرے جو شخص حرم مکی میں سب سے پہلے داخل ہوتا ہے وہ ہمارے نبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں،
آپ کو دیکھتے ہی سب پکار اٹھتے ہیں، امین آ گئے، امین آ گئے۔ لوگوں کو یقین تھا کہ یہ بندہ جو بھی فیصلہ کرے گا بالکل امانت داری کے ساتھ فیصلہ ہوگا، کسی طرح کا تعصب نہیں ہوگا، کسی بھی طرح کسی کی ہم نوائی والی بات نہیں ہوگی، خاندان یا قبیلے کو دیکھ کر یہ آدمی فیصلہ نہیں کرے گا، یہ آدمی امانت دار ہے، دھوکے باز نہیں ہے، خائن نہیں ہے، خیانت نہیں کرتا، چوری نہیں کرتا، امانت کو اس کی جگہ میں ہی بھرپور طریقے سے رکھتا ہے۔ چنانچہ سب نے آپ کے فیصلے کے آگے اپنی گردنیں جھکا دی۔ یہ ہوتی ہے امانت داری، اور اللہ رب العالمین ہمیں اسی بات کا تو حکم دیتا ہے۔ پانچواں پارہ سورہ نساء فرماتا ہے، ان اللہ یأمرکم ان تؤدوا الامانات الی اہلھا، اللہ تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں ان کے حقداروں تک پہنچا دو، ان میں کسی بھی طرح کی خیانت نہ کرو۔ تو دائی کو جان لینا چاہیے کہ وہ مومن ہے، لوگوں کو اسلام اور ایمان کی دعوت دے رہا ہے، تو لازم ہے کہ اس کا دامن منافقوں والی صفت سے پاک ہو، محفوظ ہو۔ کیا ہے وہ منافقوں والی صفت؟ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، آیت المنافق ثلاث، اذا حدث کذب وَإِذَا وَعَدَ أَخْلَفَ وَإِذَا اؤْتُمِنَ خَانَ۔ منافق کی تین نشانیاں، بات کرتا ہے تو جھوٹ بولتا ہے، وعدہ کرتا ہے تو خلاف ورزی کرتا ہے، اور امانت رکھی جائے تو اس میں خیانت کرتا ہے۔ تو دائی یہ بات جان لے کہ اگر وہ خائن ہے، اس میں امانت داری نہیں ہے، تو وہ صحیح طور سے دعوت ادا نہیں کر پائے گا۔ جب وہ لوگوں کے ساتھ خیانت کر رہا ہے تو اللہ کے دین میں خیانت کرنے سے کیوں چوکے گا؟ اور آج کے بہت سے دائیوں کا یہی حال ہے کہ وہ دعوت کے نام پر خیانت کرتے ہیں، دھوکہ دیتے ہیں۔ دعوت ہونا چاہیے اسلام کی، صراط مستقیم کی، حق کی، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہج کی، لیکن وہ لوگ دعوت دیتے ہیں اپنے امام کے راستے اور منہج کی، یا اپنی کسی تعصب کی، اور یہ ساری دعوتیں خیانت کا نمونہ ہیں۔ تو داعی اللہ کو چاہیے کہ اس کی دعوت خالصتاً لوجہ اللہ ہو اور پوری امانت داری کے ساتھ ہو۔ تیسری صفت جو دائی کے اعلیٰ اخلاق کے ساتھ جڑی ہوئی ہے وہ ہے سچائی۔ دائی کو سچا ہونا چاہیے۔ اللہ عز و جل فرماتا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین، اے مومنوں اللہ سے ڈرتے رہو اور سچوں کا ساتھ دو۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، علیکم بالصدق فإن الصدق یهدی الی البر وَإِنَّ الْبِرَّ يَهْدِي إِلَى الْجَنَّةِ وَمَا يَزَالُ الرَّجُلُ يَصْدُقُ وَيَتَحَرَّ الصِّدْقَ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ صِدِّيقًا وَإِيَّاكُمْ وَالْكَذِبُ فَإِنَّ الْكَذِبَ يَهْدِي إِلَى الْفُجُورِ وَالْفُجُورُ يَهْدِي إِلَى النَّارِ وَمَا يَزَالُ الرَّجُلُ يَكْذِبُ وَيَتَحَرَّ الْكَذِبَ حَتَّى يُكْتَبَ عِنْدَ اللَّهِ كَذَّابًا۔ داعی اس حدیث پر ایمان رکھے، ہمیشہ سچ بولے، سچائی کی صفت کو اختیار کرے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں فرمایا، جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت ہے، کہ تم سچائی کو لازم پکڑو۔ بے شک سچائی نیکیوں کی طرف رہنمائی کرتی ہے، اور نیکیاں انسان کو جنت میں لے جاتی ہیں۔ آدمی ہمیشہ سچ بولتا رہتا ہے، سچائی کی ہی تلاش میں رہتا ہے، حتیٰ کہ اللہ کے یہاں اسے صدیق لکھ دیا جاتا ہے۔ جھوٹ سے دور رہو، کیونکہ جھوٹ گناہوں کی طرف لے کر جاتا ہے، اور گناہ جہنم کی طرف لے کر جاتے ہیں۔ آدمی ہمیشہ جھوٹ بولتا رہتا ہے، جھوٹ کی ہی فراق میں رہتا ہے، جھوٹ کی ہی تلاش میں رہتا ہے، حتیٰ کہ اللہ کے یہاں اسے جھوٹا لکھ دیا جاتا ہے۔ تو دائی کو چاہیے کہ وہ سچا ہو۔ اگر وہ بندوں کے ساتھ سچا ہے تو اللہ کی دعوت میں بھی سچا ہوگا، اگر بندوں کے ساتھ سچا نہیں ہے تو اللہ کی دعوت بھی حق طور سے سچائی کے ساتھ ان تک نہیں پہنچائے گا، کہیں نہ کہیں اس میں کچھ چوری کر لے گا، کچھ کاٹ کسر کر لے گا، اور یہیں سے اس کی دعوت کی ناکامی شروع ہو جائے گی۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب کفار مکہ کو کوہ صفا کے دامن میں جمع کیا اور پوچھا، اگر تم سے یہ پوچھوں کہ ایک لشکر تم پر حملہ کرنے والا ہے تو کیا تم میری بات کی تصدیق کرو گے؟ تو سب نے ایک زبان ہو کر کہا تھا، ما جربنا علیک الا صدقا، ہم نے ہمیشہ آپ کو سچ بولتے ہوئے ہی پایا ہے، تو اب اتنی بڑی بات آپ جھوٹ کیسے بول سکیں گے؟ اور آپ کی یہ وہ اچھائی اور پاکیزگی ہے،
کہ کفار مکہ آپ کی دعوت کو قبول نہیں کرتے تھے، ٹھیک ہے، لیکن آپ کو جھوٹا بولنے کی ان میں ہمت نہیں تھی. اس کا اقرار اللہ رب العالمین نے ان الفاظ میں کیا ہے، انہم لا یکذبونک ولکن الظالمین بآیات اللہ یجحدون. یہ لوگ آپ کو نہیں جھٹلاتے، آپ کو جھٹلانے کی ان میں سکت نہیں ہے، تاب نہیں ہے. جانتے ہیں کہ آپ تو جوانی میں جب انسان جھوٹ کا سہارا لیتا ہے، اس وقت بھی جب آپ سچ بولتے تھے تو اب بڑھاپے کی دہلیز پر قدم رکھنے کے بعد کیا ضرورت پڑ گئی کہ آپ جھوٹ کا سہارا لیں گے. وہ یقین رکھتے ہیں کہ آپ سچے ہیں، لیکن وہ اللہ کی آیتوں کو جھٹلاتے ہیں اور اس وجہ سے وہ ظالم ہیں. لہٰذا جتنے بھی دعات ہیں، ہر ایک اپنے اوپر سچائی کو لازم کر لے، اتنا زیادہ سچا ہو جائے کہ لوگ اس کی سچائی کو بطور مثال پیش کرنے لگیں، تبھی حقیقی معنوں میں اس کی دعوت کامیاب ہوگی، لوگ اسے ہاتھوں ہاتھ لیں گے. اس لیے کہ وہ یقین رکھیں گے یہ آدمی جو بھی پیش کر رہا ہے اس میں نہ خیانت ہے، نہ غداری ہے، نہ دھوکے بازی ہے، نہ چوری ہے، اور نہ ہی کسی طرح کا جھوٹ ہے. لہٰذا وہ اسے سچا مانیں گے اور دائی کو اپنے قول میں، اپنے عمل میں سچے ہونے کی وجہ سے، اپنی نیت میں سچے ہونے کی وجہ سے دعوت کی کامیابی کی شکل میں اللہ کے یہاں بھی اجر ملے گا اور دنیا والوں کی بھی اسے خوشنودی اور دعوت کی قبولیت حاصل ہوگی. چوتھی صفت جس کا پایا جانا انتہائی ضروری ہے وہ ہے برائی کا جواب بھلائی سے دیجیے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر پتھر برسائے گئے، آپ نے پتھروں کے جواب میں پتھر نہیں برسائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو گالیاں دی گئیں، آپ نے گالیوں کے جواب میں گالیاں نہیں دیں. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مجنون، ساحر، شاعر کہا گیا، آپ نے اس کے جواب میں لوگوں پر الزامات نہیں لگائے. اگر آپ لوگوں کی برائیوں کا جواب برائی سے دیتے تو دعوت وہیں رک جاتی، اس کا سلسلہ کٹ جاتا. اسی بات کی طرف اشارہ کرتے ہوئے اللہ عز و جل فرماتا ہے 24واں پارہ سورہ حامیم السجدہ یعنی سورہ فصلت، وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادْفَعْ بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةٌ كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا الَّذِينَ صَبَرُوا وَمَا يُلَقَّاهَا إِلَّا ذُو حَظٍّ عَظِيمٍ. نیکی اور بدی برابر نہیں ہو سکتے. آپ بھلے طریقے سے برائی کا دفاع کیجئے تو یقیناً جو آپ کا دشمن ہے، آپ سے بغض رکھتا ہے، وہ آپ کا دوست بن جائے گا. لیکن یہ اتنی بڑی بات ہے کہ انہیں کو اس پر عمل نصیب ہو سکتا ہے جو صبر کریں، اور جن کا اللہ کے یہاں بڑا حصہ ہو وہی اس خیر پر عمل کر سکتے ہیں. تو دائی کو چاہیے کہ وہ دشمنوں کو دوست بنائے، پرائے کو اپنا بنائے، غیر کو اپنا کر لے. یہ نہ ہو کہ وہ برائی کا جواب برائی سے دے تو اپنے بھی پرائے ہو جائیں، دوست بھی دشمن ہو جائیں، اپنے بھی غیر ہو جائیں، اس سے اس کی دعوت ناکام ہو جائے گی. تو ضروری ہے کہ داعی ہر برائی کا جواب بھلائی سے دے تو یقیناً اس کی دعوت کامیاب ہوگی. اور پانچویں آج کی نشست کی آخری صفت جو داعی کے اندر پائی جائے گی، اس کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، وہ یہ ہے کہ جہاں داعی کے اندر سچائی ہو، امانت داری ہو، وہیں اس کے اندر سخاوت اور فیاضی بھی ہو. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نئے مسلمان ہونے والوں کو اتنا دیتے تھے، اتنا دیتے تھے کہ وہ بھی فوری طور پر آپ سے محبت کرنے لگ جاتے اور اپنی قوم میں جا کر اپنا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو مان لینے کی تبلیغ کیا کرتے تھے. صحیح مسلم کی روایت ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک شخص کو اتنی زیادہ بکریاں دیں کہ جن سے دو پہاڑوں کے بیچ کی وادی بھر گئی. تو وہ فوراً اپنی قوم میں گیا اور کہا کہ اللہ کے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی دعوت قبول کر لو، وہ اتنا زیادہ دیتے ہیں کہ جس کے بعد فقیری کا کوئی خوف نہیں رہتا. حضرت صفوان رضی اللہ عنہ خود کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے 100 اونٹ دیے، پھر 100 اونٹ دیے، پھر 100 اونٹ دیے. اس سے یہ حال ہوا کہ اب تک کہ میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے نفرت کرتا تھا، مگر اس عطا کی وجہ سے، اس دین کی وجہ سے میں آپ کا گرویدہ ہو گیا اور آپ سے زیادہ کوئی شخص مجھے محبوب نہیں رہا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ صفت تھی کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما کہتے ہیں
کانا اجود الناس، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب سے زیادہ سخی اور فیاض تھے۔ پہلی دو روایتیں صحیح مسلم کی ہیں اور یہ روایت صحیح بخاری کی ہے، لہٰذا داعی کو چاہیے کہ وہ سخاوت اور فیاضی سے کام لے، بخیل نہ ہو۔ بخیلی بہت بڑی بری بیماری ہے، اپنے بھی پرائے ہو جاتے ہیں، اللہ رب العالمین بھی ناراض ہو جاتا ہے اور یہ وبال جان بن جاتی ہے۔ داعی اپنے علم کو پھیلانے میں سخاوت اور فیاضی کا مظاہرہ کرے، داعی اپنی دعوت میں سخی اور فیاض ہو، داعی لوگوں کے ساتھ میل جول میں ان کو بھلائیوں کا حکم دینے اور برائیوں سے روکنے میں سخی اور فیاض ہو، تو حقیقی معنوں میں انشاءاللہ اس کی دعوت قبول عام پائے گی۔ ناظرین کرام، آج کی ہماری نشست انشاءاللہ یہیں پر تمام ہوتی ہے، جس میں آپ نے ان صفات کو جانا جو داعی کو اچھے اخلاق سے متصف کراتی ہیں، اور داعی کے اچھے اخلاق سے متصف ہونے کا مطلب دعوت میں اس کا کامیاب ہونا ہوتا ہے۔ اللہ رب العالمین مجھ کو اور آپ کو ان تمام صفات سے آراستہ فرمائے، تاکہ ہم بھی صحیح طور سے اللہ کے دین کی دعوت کا کام کر سکیں اور ہماری دعوت بھی اللہ کے یہاں قبول ہو سکے، بندے اسے قبول کر کے ہماری دعوت کو مان سکیں اور اسلام کی چھاؤں تلے آ سکیں۔ آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ انشاءاللہ اگلی نشست میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجئے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔